इंतकाल 2 दिन पहले हो चुका है। कुछ हजरत की कुछ ज़िंदगी के बारे में आप बताइए, कैसी ज़िंदगी गुजारी, क्या काम, उनकी ज़िंदगी का अहम काम क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। वालिद साहब की सबसे बड़ी खूबी तो अल्हम्दुलिल्लाह ये रही कि उन्होंने पूरी ज़िंदगी कुरान करीम की खिदमत में सर्फ की, जिसमें अल्लाह का फ़ज़ल व करम ये है कि सैकड़ों हुफ़ाज़ उलमा तैयार हुए और हज़ारों की तादाद में कुरान करीम नाज़रा ख़ा तैयार हुए। और सबसे बड़ी दौलत हम लोगों को ये महसूस होती थी अपने वालिद साहब की हयात में, जो उनको हम हर वक्त मसरूफ़ देखते थे, कि सबसे अहम तरीन शगफ़ और शौक़ जो उनको रहा वो हमेशा कलामुल्लाह का रहा। जी, कलामुल्लाह पढ़ते थे, ख़ुद भी एक मंजिल का मामूल अल्हम्दुलिल्लाह रोज़ाना था। बीमारी के आलम में भी कुरान शरीफ पढ़ते थे और कुरान करीम सुनते थे, उसी से खुश होते थे और पूरी ज़िंदगी अपनी इसी में सर्फ की। तकरीबन 44 साल का अरसा गढ़ी अब्दुल्ला खां में 44 साल का अरसा इसी में पूरा गुजारा। कितने शागिर्द होंगे उनके, क्या अंदाज़ा है आपका? शागिर्दों की तादाद तो वैसे हज़ारों है, लेकिन हुफ़ाज़ उलमा की सैकड़ों की तादाद है। इस गांव में कुछ पैगाम लोग शागिर्द हैं उनके? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत शागिर्द हैं, जो उलमा भी हैं, हुफ़ाज़ भी हैं, अपने अपने मकाम पे काम कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, पढ़ा रहे हैं। और ख़ुद मुझे भी ये शर्फ हासिल है कि मेरे वालिद होने के साथ साथ वो उस्ताद भी हैं। आपने क्या पढ़ा साहब उनसे? मैंने अल्हम्दुलिल्लाह वालिद साहब से लेके अलिफ से और मिशकात शरीफ तक तमाम कुतुब वालिद साहब से पढ़ी है। अल्लाह का फजल है, वो अकेले पढ़ाते थे, कोई और नहीं, खुद अकेले बैठकर पढ़ाते थे और तजवीद के भी बहुत माहिर थे। कुरान शरीफ जो पढ़ते थे तजवीद से पढ़ते थे, पढ़ाते थे और इसी को पसंद करते थे। तो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह, बल्कि मेरे सारे भाइयों ने, बड़े छोटे, सब उनसे कुरान शरीफ पढ़ा, तजवीद पढ़ी और अल्हम्दुलिल्लाह कुतुब तमाम जो अरबी की कुतुब हैं, निसाब, वो सब उनसे पढ़ा है। कितने भाई हैं आप लोग? 4 भाई हैं अल्हम्दुलिल्लाह, चारों आलिम हैं। चारों ने शुरू की तालीम उन्हीं से हासिल की। शामिल आपने सुना, एक बड़ी बात होती है किसी बाप के लिए और औलाद के लिए, और जो हदीस शरीफ के अल्फाज हैं, अव्वलुन सालेह, बाद अज़मर, यही चीज़ आदमी काम आती है। तो मुफ्ता फरमा रहे कि चारों बेटे आलिम हैं और चारों की शुरू की तालीम उन्हीं के दौर की, उन्हीं से अल्हम्दुलिल्लाह। चारों हाफिज हैं, कारी हैं और किसी ने चाहरुम तक उनसे पढ़ा। हम 2 भाई हैं, मौलाना असजद साहब, और हमने मिशकात शरीफ तक पढ़ा। उसके बाद उन्होंने बस अल्हम्दुलिल्लाह आगे के लिए रवाना किया। लेकिन किताब मौलाना हुसैन साहब रहते हैं मुंडा में, गालिबन अभी हयात हैं, इन्हें मुझे मालूम नहीं, वहाँ से किताब अगर नहीं होती तो मंगा लेते थे। और बुखारी शरीफ किताब एक मरतबा मंगाई, लेकिन फिर कहा भी देखो अब तो बाहर ही जाना बेहतर है। ये बहुत मतलब पढ़ने पढ़ाने के, इसके तहरीर के, इसकी यही शगफ ज़िंदगी भर रहा। इसी का शौक़ था, अपने को इसी में खपाया, इसी में लगाया। और एक सबसे अहम खुसूसियत वालिद साहब की जो मैंने ज़िंदगी में देखी वो ये थी कि अल्हम्दुलिल्लाह तमाम को पढ़ाने में मुसावात का मामला, बराबर, जैसे अपनी औलाद को पढ़ाते ऐसे ही सबको पढ़ाते थे, पूरी तड़प के साथ, पूरी मोहब्बत के साथ, पूरी शफकत के साथ पढ़ाते थे। वो इमाम भी रहे अल्हम्दुलिल्लाह। 27 साल जामा मस्जिद में गढ़ी अब्दुल्ला खां की इमामत की, एक ही मस्जिद में 27 साल इमामत की। वैसे तो जहाँ जहाँ हमारे बुजुर्गों को एतमाद रहा, हमारे असलाफ को वालिद साहब पे एतमाद रहा, यहाँ जो जामा मस्जिद में भेजा तो मसीह उम्मत हज़रत मौलाना मसीहुल्लाह खान साहब जलालाबादी रहमतुल्लाह अलैह ने 1983 में भेजा था। तो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ रहे, 27 साल इमामत की। दरमियान में हमारे बुजुर्गों ने जिम्मेदारी जामिया अहमद उलूम खानपुर की दी, एतमाद था अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन वहाँ ज़्यादा वक्त रह नहीं पाए, फिर यहीं वापस तशरीफ़ ले आए। तो इस इदारे की बुनियाद रखी। आज अल्हम्दुलिल्लाह इस इदारे में भी 4 तक, 5 तक तालीम और तलबा रहते हैं, सैकड़ों क़याम पजीर रहते हैं इस इदारे में अल्हम्दुलिल्लाह। रूहानी कहीं से निस्बत मौलाना की? अल्हम्दुलिल्लाह वालिद साहब ने जो अव्वल सलूक तय किया वो हज़रत शाह मसीहुल्लाह खान साहब जलालाबादी रहमतुल्लाह अलैह से उस्ताद होने के साथ साथ बैत भी थे
چونکہ حضرت کا جو وصال ہوا 1992 میں جی ہوا، مسیح الامت حضرت جلال آبادی رحمۃ اللہ علیہ کا 1992 میں ہوا۔ اس کے بعد حضرت والد صاحب بہت پریشان رہے، کہاں رجوع ہوتا ہے، تو 1992 کے بعد جو رجوع کیا فقیہ الامت فقیہ الاسلام حضرت مولانا مفتی مظفر حسین صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے رجوع کیا۔ وہاں الحمدللہ مقامات طے کیے، محبت تھی، آتے تھے جاتے تھے، حضرت کی طرف سے تعلیم کی اجازت بھی تھی، ایک بہت اعتماد تھا۔ کہیں سفر میں تھے تو نماز کا باقاعدہ ارادتاً کہتے کہ نماز مولانا پڑھائیں گے، نماز پڑھتے تھے والد صاحب کے پیچھے حضرت مفتی مظفر حسین صاحب رحمۃ اللہ علیہ۔ لیکن بس اللہ کی قضا و قدر 2003 میں حضرت کا بھی وصال ہو گئے، حضرت مفتی مظفر حسین صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا۔ تو الحمدللہ اب وقت حضرت مولانا عبداللہ مغیثی صاحب دامت برکاتہم، اللہ تعالیٰ حضرت کا سایہ ہمارے سروں پہ قائم رکھے، دائم رکھے، بہت شفقتیں ان کی، ان کے گھرانے کی ہمارے ساتھ ہیں۔ الحمدللہ انہوں نے اپنی نسبت سے والد صاحب کو نوازا اور توجہ بھی رہی، محبت بھی فرماتے۔ اسی طریقے سے حضرت علامہ سید عبدالعزیز ظفر صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا نام آپ نے سنا ہوگا۔ الحمدللہ وہ بڑی محبت والد صاحب سے فرماتے تھے، بہت محبت کرتے تھے، وہاں سے بھی ان کو اجازت تھی۔ اس طرح مختلف طریقے سے انہوں نے اپنے مقامات طے کیے اور تقریباً 20 سالوں سے ایک سلسلہ خانقاہی جاری ہے، ساری الحمدللہ مجلس کا سلسلہ ہے، ہر جمعرات کو مغرب کے بعد ذکر ہوتا تھا، بلکہ اب دور دراز سے جو حضرات آتے ہیں ان کے لیے اب یہ مشورہ ہونے لگا تھا کہ صبح میں دن میں کوئی وقت رکھا جائے، اچھا جی، جس سے آنے والوں کو پریشانی نہ ہو، وہ مغرب کے بعد دور دراز سے نہیں آتے تھے۔ تو بہرحال وہ طبیعت بہت زیادہ خراب رہی، 5-6 مہینے بہت بیمار رہے، جس سے یہ سلسلہ پھر ان کے بعد ان کے سلسلے کو باقی رکھنے کے لیے کیا کیا ان کی اولاد ہے، کیا کیا انشاءاللہ پوری قوت کے ساتھ جیسا بھی ہم لوگوں سے ہوگا انشاءاللہ اس سلسلے کو آگے بڑھائیں گے، اور اپنے بڑوں کے مشورے سے، اپنے اسلاف کے مشوروں سے، علماء کے مشوروں سے، جو ہمارے والد صاحب بھی الحمدللہ اپنے بڑوں سے ہر وقت مربوط رہے، جڑے رہے، تو ان کا جو بھی سلسلہ رہا آج تک انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے ہم سارے بھائیوں نے عہد کیا، بیٹھے مشورہ کیا، ادارے کے تعلق سے ہو یا خانقاہی تعلق سے ہو، جیسی خدمت ہم سے جو بھی کچھ ہو پائے گی انشاءاللہ اس میں ہم اپنے بڑوں کے تعاون سے لگے رہیں گے، اپنے اسلاف کے تعاون سے انشاءاللہ۔ سامعین، یہ ان کے فرزند انجمن ہے اور تقریباً حضرت والا کی زندگی پوری ہو گئی ہے۔ ہمارے بڑے مولانا عارف صاحب ہیں، آپ بھی خلیفہ مجاز ہیں، اور ظاہر بات ہے ان کے بہت آپ قریب رہے ہوں گے، کوئی کچھ بتائیے ان کے بارے میں آپ۔ وہ اصل میں ارادے کے بہت مضبوط تھے اور ذکر اللہ سے بہت زیادہ لگاؤ تھا، بہت ان کی زبان ہر وقت ذکر میں تر رہتی تھی، وہ جتنی دیر بھی بیٹھتے تھے، سفر میں حضر میں ہم ساتھ رہتے تھے، تو ان کی زبان تسبیح ہر وقت پڑھتے رہتے تھے۔ یہاں تک کہ ایک مرتبہ میں کرناٹک کا سفر کیا اور وہاں ایک روز وہ سوتے ہوئے رات میں میرے ساتھی ہیں مولانا یامین صاحب وہاں رہتے ہیں، ان کے گھر مکان میں تھے، تو ان کا خود کہنا، ان کا بیان ہے کہ میں نے جب رات میں محسوس کیا، جب جائے سو رہے تھے تو ان کی سانس سے اور سانس میں جو خرناٹے لے رہے تھے تو اس سے بالکل صاف صاف یہ آ رہا تھا اللہ اللہ اللہ، کبھی کلمے کی آواز اس سے محسوس ہوتی تھی، کبھی اللہ اللہ۔ اگر میں تو اس دن سے مول صاحب کو یہ بات دیکھی کہ وہ صاحب دل آدمی تھے، ان کا دل ہر وقت اس سے جڑا رہتا تھا، اور میں تو سفر میں حضر میں بہت ان کے ساتھ رہا، مفتی مظفر حسین صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے جب وہ مرید ہوئے جب بھی میں ساتھ تھا، اور پھر ان کے ساتھ ہی جاتا تھا ان کے پاس، اور ساتھ ہی آتا تھا، ساتھ رہا ان کے ساتھ، میں بھی حضرت سے منسلک تھا، اور ہر مشورہ جو بھی میں لیتا تھا انہیں سے لیتا تھا، تو کوئی بھی بات ہو جاتی تھی، اب یہ ہوگا کہ یہ پڑھا کرو، اب یہ پڑھا کرو، تو ان چیزوں کو بہت، اور عامل بھی بہت بڑے تھے، حزب البیر کے عامل تھے، چہل قاف کے عامل تھے، تو خود مجھے بتا رہے کہ ایک روز کوئی چیز جا رہی تھی اوپر کو، وہ بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے نظر آ گئی وہ کوئی جادو، پہلے کہتے تھے یہ گھال یہ کیا اس طرح روشنی تھی، تو انہوں نے پڑھتے پڑھتے ایسے ہی انگلی سے وہ ایسے کر دیا، وہ جہاں وہ تھی وہیں کی وہیں رک گئی،
اور کافی دیر رکی رہی اور پھر انہیں ایسے واپس اشارہ کر دیا تو وہیں سے واپس ہو گئی. تو سامعین یہ بات پوری ہوگی. دیکھیے کل تدفین میں خواہ اہل علم ہوں، سماجی شخصیات ہوں، سیاسی شخصیات ہوں، یا موجودہ حکمراں ممبران اسمبلی ہوں، یا ایم پی صاحبان ہوں، تمام لوگ یہاں تشریف لائے ہیں. ان کی ویڈیوز آپ انٹرویو کے ساتھ ساتھ دیکھتے جائیں. یہ سب لوگ یہاں ممبر پارلیمنٹ خاتون ہمارے کہنے کی اقرا حسن ہے، وہ بھی یہاں آئی ہیں. اور ادھر سے دارالعلوم دیوبند کی شورا کے رکن ہیں، جامعہ بدرون گڑھ دولت کے محتین صاحب ہیں، مولانا محمد عاقب صاحب تشریف لائے ہیں، اور مولانا مالک مغیث تشریف لائے ہیں. ایسے بہت سے لوگ یہاں ہیں. مولانا عامر صاحب کنز العلوم ٹٹولی، کنز العلوم سے لوگ آئے ہیں. تو یہ سب تفصیلات احمد العلوم سے مفتی صابر صاحب سے، اشرف العلوم سے قاری طالب صاحب اور قاری صابر صاحب، مولانا ساجد صاحب، خالد سیف اللہ صاحب، اور جامعہ شب رشید گنگو سے مفتی خالد صاحب سیف اللہ قاسمی، ماشاء اللہ نمایاں بڑے عالم دین ہیں. آپ یہ تصویروں انہیں بھی دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے.